نہیں مان لے بار میری ایک نسری نے بڑے پیار سے کلم سے کہا تو بھی نہ آیا نسری ہو جا لفظ مولا کے تکلف میں نہ پڑ کے بے خدا لفظ مولا کے تکلف میں نہ پڑ کے بے خدا تو بھی نہ آیا پھر وہ یوں کہنے لگا بھائی میں سمجھاتا پھر وہ یوں کہنے لگا بھائی پلٹانا ہے پہلا ڈوبے سورج کا پلٹانا ہے پہلا تو بھی نہ آیا لفظ مولا کے تکلف میں نہ پڑتے خدا تو بھی نہ آیا پھر وہ یوں کہنے لگا بھائی میں سمجھاتا ہے غریب بس کے سب ہے تجھے گنواتا پھر وہ یوں کہنے لگا بھائی میں سمجھاتا ہے غریب بس کے سب ہے تجھے گنواتا ڈوبے سورج کا پلٹانا ہے پہلا صفحہ تو بھی نہ آیا دوسرے صفحے پر لکھا ہے بوان جگن دوسرے صفحے پر لکھا ہے بوان جگن زندگی پھر مان لے کہنا میرا تو بھی نہ آیا بات سچی ہے تو پھر مان لے کہنا میرا تو بھی نہ آیا میرے معبود نے گونجا ہے خمیرے آدم میرے معبود نے گونجا ہے مرضی نہیں چلتا ہے اس کی مرضی نہیں چلتا ہے شوئے عشق کا مالک بھی ہے میرا خدا تو بھی نہ آیا شوئے عشق کا مالک بھی ہے میرا خدا تو بھی نہ آیا اپنی ٹھوکر سے جو کر دیتا ہے مردے زندہ
اپنی ٹھوکر سے جو کر لیتا ہے مجھے زندہ، کر لیا جو گھر پردے کے پیچھے رویا، کر لیا جو گھر پردے کے پیچھے رویا۔ کون سے اسے اسے کہتے ہیں بندے بندہ، شب میرا جو تھا پردے کے پیچھے رویا۔ کون سے منہ سے اسے کہتے ہیں بندے بندہ، تو بنا آیا لفظ مولا کے تکلف میں نہ پڑ، تو بنا آیا لفظ مولا کے تکلف میں نہ پڑ، کہہ دے خدا تو بنا آیا جو یہ کہہ دے خدا کی ہمیں پہچان نہیں۔ نصیری کہہ رہا ہے، نصیری کی بات جو یہ کہہ دے خدا کی ہمیں پہچان نہیں، خود ہے تھوڑے علی خان ہے عرفان نہیں۔ جو یہ کہہ ہے خدا کی ہمیں پہچان نہیں، خود ہے تھوڑے علی خان ہے عرفان نہیں۔ اور سمجھتے ہیں نصیری کو ہوا ہے دھوکا، اور سمجھتے ہیں نصیری کو ہوا ہے دھوکا، تو بنا آیا جب تو خاموش ہوا، میں نے جواب یہ کہا بھائی بھائی سب آگے نعرہ تو ہو ہی جائے۔ جب وہ خاموش ہوا میں نے جواب یہ کہا، تو بھی میری طرح لیا مان لے بات میری، مجھ کو نصیری نہ بنا، تو بھی میری طرح لیا۔ تو یہ کہتا ہے کہ سورج کو بلایا کس نے، تو یہ کہتا ہے کہ سورج کو بلایا کس نے، میں کہتا ہوں کہ سورج کو بلایا کس نے۔ سورج کو بنایا کس نے، جس نے سورج کو بنایا ہے وہی ہوگا خدا، تو بھی میری کرتیا ہو جا مان لے بات میری، مجھ کو نصیری نہ بنا، تو بھی میری کرتیا ہو۔ پھر کہا میں نے کہ تو ہے ابھی ناواسی تیرا، پھر کہا ہے کہ تو ہے ابھی ناواسی تیرا، تو نے دیکھی نہیں پڑھتے ہوئے ہے تو نواز، تو نے دیکھی تو نے دیکھی نہیں پڑھتے ہوئے ہے کو نماز، وہ خدا تھا تو پھر اس
میری یادگار